अज़ीज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके लिए आज नए मौजू पर नई कहानी लेकर आई हूँ। आपा समझाए इसे कि शादी ब्याह कोई गुड्डे गुड़िया का खेल नहीं होता, बल्कि दो अफराद के मबैन एक मुआहदा होता है। हर किस्म के हालात में एक दूसरे के साथ निभाना एहसास जिम्मेदारी का मेरा मतलब है एक कमिटमेंट होती है। हारून ने किसी जोशीले मुकर्रर की तरह हाथ लहराया। कहा तो आपा के अंदाज पर दबंग रह गई, जबकि फारिया का मारे तैश के बुरा हाल हो गया। वो भड़क कर बोली, आपा नहीं, बताएं कि शादी एक कमिटमेंट होती है, मगर ऐसी कमिटमेंट नहीं होती कि बीवी चक्की में घियों की मानत पिसती रहे और शोहर मौज मस्ती करता फिरे। है मौज मस्ती? कैसी मौज मस्ती? क्यों, क्या मैं नौकरी नहीं करता? सारा दिन दफ्तर में सर खपाता हूँ। वो तड़प कर उठा। ओह, सारा सारा दिन? आपकी ड्यूटी 9 बजे से 1:30 बजे तक होती है और हफ्ते में 2 दिन आप भी होता है। आपके फारिया ने आपा को बीच में लाए बगैर बरह रास्त कहा। अच्छा, मेरे तो हफ्ते में 2 दिन ऑफ होते हैं और तुम्हारा तो पूरा हफ्ता ही ऑफ होता है। सफाई वाली आती है, धुलाई वाली भी आती है, खंडिया ही चढ़ानी होती है। दिल चाहा तो चढ़ा ली, वरना होटल जिंदाबाद। हरून ने भी जवाबी हमला करने में देर न की। इससे पहले कि फारिया भी मजीद गुलफशानी करती, आपा जो इतनी देर से इन दोनों की टका शक्लें देख रही थी, इनका जवाब दे गया और वो अपने दोनों हाथ जोड़ते हुए बोली, खुदा के लिए खामोश हो जाओ, दोनों खामोश हो जाओ। मैं तो तुम लोगों से मिलने आती हूँ, मगर आगे से तुम दोनों एक दूसरे के खिलाफ शिकायतें का दफ्तर खोल कर बैठ जाते हो। बीपी हाई हो जाता है मेरा। अब तो नहीं आऊँगी दोबारा, जा रही हूँ अभी के अभी। पकड़ाओ फारिया मेरी चादर। अरे आपा बैठे, प्लीज़ मत जाएं, अभी तो आई हैं। फारिया ने घबरा कर जल्दी से इन्हें कंधों से थाम कर दोबारा सोफे पर बिठाया। हाँ आपा, आप तशरीफ़ रखिए प्लीज़, अभी तो आपने कुछ खाया पिया भी नहीं है। मैं अभी आपके लिए गरम गरम बिरयानी और कोल्ड ड्रिंक लेकर आता हूँ। वो हजरत में साइड टेबल पर धरी मोटरसाइकिल की चाबी उठाते हुए बोला। क्यों भाई, क्या घर में खाना नहीं बना? उन्होंने फारिया की जानब तनबीही नजरों से देखते हुए पूछा तो वो अपनी जगह पर खसिया कर रह गई, जबकि हारून जताते हुए लहजे में बोला, नहीं आपा, आपको मैं थोड़ी देर पहले ही तो बता रहा था कि हमारे यहाँ अक्सर बाजार से खाना आता है। आपा ये दफ्तर से आकर बिस्तर पर ऐंठते रहते हैं, कोई सब्जी वगैरह ही नहीं ला कर देते, मैं क्या आप कहूँ? फारिया जल्दी से अपनी सफाई देते हुए मस्कीन शक्ल बनाकर बोली। जवाब में हारून भी कुछ कहने लगा, मगर इससे पहले के दोनों के दरमियान फिर जंग छिड़ जाती। आपा हाथ के इशारे से रोकते हुए बोली, अच्छा कोई बात नहीं, मैंने कुछ दिन पहले बड़ियाँ बनाई थी, ये पैकेट तुम लोगों के लिए भी लाई हूँ। फारिया, चलो मेरे साथ किचन में, तुम रोटियां डालो और मैं इसका सालन बना लेती हूँ। बड़ियाँ माश की दाल से बनाई जाती हैं। दाल में तमाम साल अजात डालकर इसे पीस लिया जाता है और छोटे छोटे टुकड़ों में खुश्क करके महफूज कर लिया जाता है। हसब ज़रूरत इसका सालन बना लिया जाता है। तकरीबन 1-1.5 घंटे के बाद वो तीनों खाना खाने के लिए चाय पी रहे थे। वाह आपा, मज़ा आ गया, बहुत लजीज सालन बनाया आपने। अम्मा की याद ताज़ा हो गई। हारून फारिया को कुनखियों से देखते हुए बोला, इसको भी कुछ सिखा देना, कच्चा पक्का पका कर सामने रख देती है। फारिया ने चाय की चुस्की लेते हुए इसे घूर कर देखा तो आपा जल्दी से बोली, इंशाल्लाह सीख जाएगी, जल्द ही सीख जाएगी। शुरू शुरू में हम भी ऐसे ही पकाया करते थे, फिर ये ही ठीक कह रही थी। अभी किचन में काम करते हुए मैंने देखा है कि खाना पकाने का बहुत सा ज़रूरी सौदा सलफ अन्न का है। ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। फारिया बेटा, तुम कागज़ कलम लेकर आओ, ज़रूरी सामान की लिस्ट बनाते हैं। थोड़ी देर बाद फारिया आई तो आपा की मदद से तमाम अशिया खुर्दनोश की फहरिस्त बना ली और हारून वो सामान खरीदने बाजार चले गया। फारिया और आपा लॉन्ज में तनहा रह गई। आपा सोफे पर आरामदा हालत में बैठ गई और फिर शफकत से फारिया की तरफ देखते हुए बोली, देखो बेटा, घर में हर वक्त लड़ाई झगड़ा रहना अच्छी बात नहीं है, इससे बरकत उठ जाती है, शैतान खुश होता है। तुम दोनों सलूक इत्फाक से रहा करो। मैं जब यूं तुम दोनों का जंगो जदाल देखती हूँ तो मानो कि मेरा कलेजा कट कर रह जाता है। इतनी परेशान होकर घर जाती हूँ, मगर जब तुम्हारी सास वहां से तुम लोगों का हाल चाल दरियाफ्त करती हैं तो इनको सब अच्छा है की ही रिपोर्ट देती हूँ। क्या बताऊँ इनको कि इनके जाने के बाद तुम दोनों ने
گھر کو میدان جنگی بنا لیا ہے۔ اپا میں تو اپنی طرف سے ہارون کو خوش رکھنے کی اتنی کوشش کرتی ہوں مگر یہ کبھی کسی طرح سے بھی مطمئن ہی نہیں ہوتے۔ اتنے غسیلے اور ناک چڑھے سے ہیں، آپ نے دیکھا نہیں وہ مجھ پر کتنا چلا رہے تھے۔ فاریہ نے اپنا دکھڑا رویا۔ ہاں مگر میں نے یہ بھی دیکھ لیا کہ تم بھی برابری مقابلہ کرتی ہو، دو بدو جواب دیتی ہو۔ یہ ٹھیک ہے کہ ہارون تھوڑا گرم مزاج کا ہے مگر دل کا اچھا ہے، تم سے بہت پیار کرتا ہے۔ میں تو اسے بھی سمجھاتی ہوں، وہ تمہیں بھی سمجھا رہی ہوں کہ گھر کا ماحول پرسکون رکھنے کے لیے صبر برداشت اور تحمل کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک دوسرے پر چیخنے چلانے سے مسائل حل نہیں ہوتے بلکہ انہی میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپا مگر میں کیا کروں، ہمیشہ جھگڑا ہارون ہی شروع کرتے ہیں تو پھر میں بھی اپنا ضبط کھو بیٹھتی ہوں۔ اعجاز بھائی تو ہیں نا، میں نے آج تک کبھی ان کی اونچی آواز تک نہیں سنی۔ کتنی ٹھنڈی اور پرسکون طبیعت کے مالک ہیں آپ دونوں کے بیچ، تو لگتا ہے کہ کبھی لڑائی ہوئی ہی نہیں۔ تمہیں بیٹیا تو تم غلط کہہ رہی ہو، دنیا میں کوئی میاں بیوی ایسے نہیں ہوتے جن کے مابین اختلاف رائے نہ ہوتا ہو۔ تم نے سنا نہیں، جہاں دو برتن ہو وہاں کھٹ پٹ تو ہوتی ہے، نوک جھوک سے ہی تو ازدواجی زندگی کا حسن قائم رہتا ہے، ورنہ یکسانیت سے تو ہر کوئی اکتا جاتا ہے۔ بس خیال رکھنا چاہیے کہ بحث و تکرار لڑائی جھگڑے میں نہ بدلے، اور نہ ہی آواز کمرے سے باہر جانی چاہیے۔ دونوں کو آپس کے معاملات خود ہی سلجھا لینے چاہیے تاکہ کسی تیسرے کو مداخلت نہ کرنی پڑے، ورنہ میاں بیوی تو لڑ جھگڑ کر پھر ایک ہو جاتے ہیں مگر دوسروں کی نظروں میں دونوں کی عزت گر جاتی ہے اور گھر کا ماحول علیحدہ خراب ہوتا ہے۔ فاریہ بیٹیا، مجھے تم دونوں سے ہی بہت پیار ہے۔ جب اماں مرحوم نے سامنے والا گھر کرائے پر لیا تھا تو تم صرف 6 ماہ کی تھی اور اپنا ہارون یہی کوئی 1.25 سال کا تھا۔ تم دونوں کو اپنی گود میں کھلایا ہے میں نے، تمہارے ساس سسر نے بھی مجھے اپنی منہ بولی بیٹی بنایا ہوا تھا۔ ہمیشہ مجھے اس گھر سے اپنے میکے جیسا مان، عزت اور چاہت ملی۔ ان کی آواز بھرا گئی، آنکھوں میں آئی نمی کو اپنے دوپٹے کے پلو سے پہنچنے لگی۔ فاریہ بھی ان کے جذباتی کیفیت سے بہت متاثر ہوئی۔ سوری آپا، آپ کو ہمارے ہاں آ کر اتنی پریشانی ہوئی۔ نہیں بیٹیا، میں جانتی ہوں کہ تم ابھی کم عمر ہو، گھرداری کا زیادہ شعور بھی نہیں ہے، آہستہ آہستہ سیکھ جاؤ گی، بس تحمل سے کام لو۔ مرد کی تو فطرت میں اطاولا پن ہوتا ہے، عورت کو ہی اپنا دل و دماغ ٹھنڈا رکھنا پڑتا ہے۔ پہلے تو تمہارے ساس سسر گھر میں موجود تھے، اونچ نیچ دیکھ لیتے تھے، اب تم دونوں کو یہ گھر اکیلے ہی چلانا ہے تو اس کے لیے صبر و برداشت و تحمل کی ضرورت ہوگی۔ بس میری بیٹی، گھبرانا نہیں، اللہ تم دونوں کی جوڑی سلامت رکھے۔ وہ دعائیں دیتے ہوئے اس وقت فاریہ کو اتنی اچھی لگی کہ اس کے دل میں ان کی قدر و منزلت پہلے سے بھی بڑھ گئی۔ اور ہاں، البتہ نصیحتوں کو اس نے ہمیشہ کی طرح ایک کان سے سنا اور دوسرے سے نکال دیا۔ فاریہ ایک شوخ و چنچل، لاؤبالی اور من موجی مزاج کی حامل لڑکی تھی۔ پڑھائی لکھائی سے جو وقت بچتا وہ سارا کھیل کود اور موج مستی میں گزر جاتا تھا۔ ماں نے بتھیری کوشش کی مگر فاریہ بی بی نے گھرداری کی الف ب تک نہ سیکھ کر دی۔ لاپرواہی کا یہ عالم تھا کہ اگر ماں کبھی زبردستی دودھ ابالنے کے لیے کھڑا کر دیتی تو اپنے موبائل میں غرق رہتی، یہاں تک کہ دو دوبل ابر کا چولہا شیلف سب ہی بھر جاتے، مگر وہ مشہور برانڈ کے لان پرنٹ میں کھوئی رہتی۔ جب ماں اچانک کچن میں آ کر اس کی پشت پر ایک زوردار دھموکہ رسید کرتی تو اسے تب ہوش آتا۔ دیوار پار تایا تائی کا گھر تھا، یہ اکلوتی تھی تو ان کے فقط 2 ہی لڑکے تھے۔ بیٹی کوئی نہ تھی، تائی کی اپنی کوئی بہن بھی نہ تھی، اسی وجہ سے اسے وہاں سے بہت لاڑ ملتا۔ اپنی ماں نے پھر روک ٹوک کرتی مگر تائی تو داواری صدقے جاتی نہ تھکتی۔ ماں اکثر شکوہ کرتی، بھابھی آپ اسے بگاڑ رہی ہیں، کچھ سکھا بھی کیا کریں۔ کوئی بات نہیں، ابھی بچی ہے، وہ لاپرواہی سے اس کی چوٹی گھونتے ہوئے کہتی۔ جب وہ انٹر میں تھی تو اماں ابا اسے تائی کے ہاں چھوڑ کر عمرے کے لیے روانہ ہو گئے، مگر اس کو اس مقدس سفر سے واپس آنا نصیب نہ ہوا، وہیں ایک حادثے میں ختم ہو کر مدفون ہو گئے۔ روتی بلکتی فاریہ کو تایا تائی نے اپنے کلیجے سے لگا لیا۔ والدین کی وفات پر تعزیت کے لیے آنے والی خاندان کی کوئی خواتین کی خسر پسر پر اس سے انکشاف ہوا۔ اماں ابا نے بچپن میں ہی اس کی نسبت تایا تائی کے چھوٹے بیٹے ہارون سے طے کر دی تھی۔
بڑوں نے اب تک کسی کو بھی اس بات کی ہوا تک نہ لگنے دی تھی تاکہ کہیں بچوں کا ذہن منتشر نہ ہو جائے۔ وہ اور ہارون ایک دوسرے کے آنگن میں ہی کھیل کود کا جوان ہوئے تھے۔ بہت پرانی انسیت تھی جو حسین رشتے کا ادراک ہونے پر پسندگی اور الفت میں ڈال گئی۔ تایا تائی دونوں جہان دیدہ اور زیرک تھے۔ اگرچہ فاریہ ان کی سگی بھتیجی تھی مگر دو جوان بچوں کا یوں چھت کے تلے نیچے رہنا مناسب معلوم نہیں ہوتا تھا، اس لیے انہوں نے معاملہ فہمی کا ثبوت دیتے ہوئے جب فاریہ ابھی گریجویشن کر رہی تھی، ہارون ابھی زیر تعلیم تھا، تو دونوں کی شادی کر دی۔ ان کا بڑا بیٹا شرجیل پہلے ہی شادی شدہ تھا اور بیوی بچوں کے ہمراہ شارجہ میں مقیم تھا۔ جب فاریہ کی شادی ہو رہی تھی تو اس کی ایک سہیلی بڑی دور کی کوڑی لائی۔ اس نے چپکے سے اس کے کان میں یہ بات ڈال دی کہ اب اسے سنبھل کر چلنا چاہیے، کیونکہ خالہ، ممانی، پھوپھی، تائی وغیرہ رشتے جب ساس کا روپ دھار لیتے ہیں پھر وہ پچھلا لاڑ خط کہیں اڑن چھو ہو جاتا ہے۔ اس کا تو کوئی میکا بھی نہ تھا، اس لیے وہ بہت ڈری ہوئی تھی، مگر شادی کے بعد تمام خدشات بے بنیاد ثابت ہوئے۔ تایا تائی کی پذیرائی میں کوئی کمی نہ آئی، ساری گھر گھستی تائی چلاتے رہیں، اس پر کوئی خاصی ذمہ داری نہ ڈالی گئی۔ وہ پہلے کی طرح کبھی دل چاہا تو کپڑے استری کر دیتی، کبھی شام کی روٹیاں ڈال دیتی۔ ہاں، البتہ وہ اب سنجیدگی سے خانہ داری سیکھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ اس قدر سست تھی کہ کبھی کبھار وہ بھی مشکل میں پڑ جاتی۔ اگر اسے صبح ناشتے کے لیے آملیٹ بنانے کا کہتی تو وہ چھوٹے چھوٹے اتنے سوال کرتی، نمک مرچ کتنا ڈالوں، پیاز کتنی کاٹوں؟ وہ تو تحمل سے جواب دیتی، مگر ہارون جھنجھلا جاتا۔ اسے تو بہتر ہے اماں آپ خود ہی بنا لیتی، گھنٹہ لگا دے گی۔ ایک دن تائی کی طبیعت خراب تھی، بھنڈی گوشت کا سالن بنایا، اسے ترکیب سمجھا کر خود لیٹ گئی۔ محترمہ نے ان کی پوری ہدایت تو غور سے سنی ہی نہیں تھی، کیونکہ وہ اس وقت ساتھ ساتھ نیٹ پر آئی میک اپ کا پورا پروسیس بھی ملاحظہ کر رہی تھی۔ فارغ ہو کر اس نے نہایت اطمینان سے پہلے بھنڈیوں کو چھوٹا چھوٹا کاٹا، پھر دھونے کے لیے ٹوکری میں ڈال کر سنک کے اندر رکھ کر اوپر سے نل کھول دیا۔ پھر جب مسالہ بھون کر بھنڈیاں ڈالیں تو وہ ملغوبہ سی شکل اختیار کر گئی ہیں۔ یہ کیا بنایا ہے؟ اہل خانہ پریشان ہو کر رہ گیا۔ دونوں بزرگوں نے تو کچھ پس و پیش کے بعد کھا لیا، مگر ہارون اکڑ گیا۔ اسے کچھ باہر سے منگوا کر دینا پڑا۔ بہرحال جو بھی تھا، فی الحال تو گھر کا نظام احسن طریقے سے چل رہا تھا۔ راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا، مگر سدا حالات ایک سے نہیں رہتے، زندگی کسی کے لیے بھی ہمیشہ پھولوں کی سیج نہیں ہوتی۔ فاریہ پر بھی آزمائش پڑی۔ ہوا کچھ یوں، ایک شام تایا جی سودا سلف لے کر گھر آ رہے تھے کہ ایک اندھا تیز رفتار موٹر سائیکل سوار ٹکر مار کر رفو چکر ہو گیا۔ وہ گر پڑے، ریڑھ کی ہڈی پر شدید ضرب آئی اور بہت علاج معالجہ کروایا، مگر تکلیف دور نہ ہوئی۔ ہارون سے بڑا شرجیل اور اس کی بیوی دونوں فزیوتھراپسٹ تھے۔ انہوں نے بضد اصرار ماں باپ دونوں کو وہاں بلوا لیا۔ وہ جانا تو نہیں چاہ رہے تھے، مگر مجبوری تھی۔ جاتے وقت تائی اماں نے اپنی تشویش کا اظہار آپا سے بھی کیا، بلکہ اس فاریہ اور ہارون دونوں کا مومن ہے، گھر کا نظام سنبھالنے کے اہل نہیں ہے، میرے ہوتے ہوئے آپس میں الجھ پڑتے ہیں، بعد میں نہ جانے کیا ہوگا۔ باجی بھائی صاحب کی دیکھ بھال کے لیے آپ کا جانا بہت ضروری ہے۔ آپ ان دونوں کی فکر نہ کریں، میں وقتاً فوقتاً چکر لگاتی رہوں گی، پکانے رندنے میں بھی فاریہ کی مدد کروا دیا کروں گی۔ دونوں بڑوں کے جانے کے بعد نئے نویلے جوڑے پر گھر کی تمام ذمہ داریاں پڑی تو وہ بکھلا کر رہ گئے۔ گھر فاریہ اندرونی گھریلو امور سے آزاد تھی تو ہارون بھی بیرونی کام کاج کا کوئی بوجھ نہ تھا۔ ان کے والد صاحب بھی بل وغیرہ جمع کرواتے، سودا سلف لے کر آتے اور گھر کی ٹوٹی پھوٹی چیزیں بھی وہی مرمت کرواتے۔ وہ پہلے زیر تعلیم تھا، اب اس کی نئی نئی نوکری لگی تھی، کچھ وہ فطری طور پر نازک مزاج بھی واقع ہوا تھا۔ فاریہ اگر کچھ بھول جاتی تو دوبارہ مارکیٹ جانا اسے عذاب لگتا تھا۔ شادی کے بعد اکثر لڑکیاں تمنا تو کرتی ہیں نا کہ سارے راج پاٹ کی وہ تن تنہا مالک ہوئیں، کوئی مداخلت کرنے والا نہ ہو، اور بزرگوں کی رہنمائی میں بغیر جسے وہ مداخلت سمجھتی ہے نا، گھر چلانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ پھر فاریہ بیچاری نے تو ایسی کوئی تمنا کی بھی نہیں تھی، یہ تو سب حاصل طور پر ہوا تھا۔ پہلے تو اس کے دو ہی شوق تھے، نیٹ پر میک اپ کے نئے نئے انداز سیکھنا اور اپنے کپڑوں کی ڈیزائننگ وغیرہ کرنا۔ اب عملی زندگی میں تو یہ شوق کم ہی کام آ رہے تھے۔ ہارون جیسے چٹخورے شوہر کا دل و دماغ سب ہی معدے میں پڑے تھے۔ کہنے کے تو وہ صرف دو ہی افراد تھے، تو افراد کا کام کتنا ہوتا ہے، مگر حقیقت میں بہت بکھیڑے تھے۔
डबल स्टोरी घर था, कामवाली के पीछे फिर कर सफाई करवानी पड़ती, तो फिर भी कहीं न कहीं डंडी मार जाती थी। हारून ने ढेर सारे तोते चिड़िया पाल रखे थे। इनकी गैर मौजूदगी में तमाम पिंजरों को साफ करवा कर दाना पानी डालना पड़ता। धुलाई वाली आती तो मगर इसे भी मैले कपड़ों के अलग अलग ढेरियां बनाकर देनी पड़ती थी। हारून को तीनों वक्त मुख्तलिफ खाने के लिए चाहिए होता था। अब वो अकेली जान और 100 धंधे। अक्सर गड़बड़ हो जाती। वो दफ्तर आकर पूछता क्या बना है, वो कहती मूंग की दाल। साथ में क्या है, रोटी है भाई। जो जवाब देती वो बदमज़ा हो जाता। अम्मा तो साथ उबले चावल, रायता, सलाद और एक दो तरह की चटनियाँ भी बनाकर रखती थी, मगर यहाँ सामने मालीदा सी मूंग की दाल और सादा रोटी दिल जला देती। इसकी कमीज़ों के काफ और कॉलर ठीक से साफ ना होते। धुलाई वाले को भी कई बड़े का डर ना था। वो भी उल्टे सीधे धोकर जान छुड़ाकर जाने का करती। अपा बथेरा कहती अपनी निगरानी में बुर्ज फरवाया करो, मगर फारिया अक्सर भूल जाती। यूँ छोटी छोटी बातों पर दोनों में झगड़े रहते थे। तलखियाँ बढ़ने लगी। हारून अक्सर खाना छोड़कर बिगड़े तेवरों के साथ घर से निकल जाता। वो आपा से शिकायत लगाती, वो दोनों को समझाती, हाथ साथ खुद भी हत्तल मकतूर मदद करवाने की कोशिश करती, मगर इनका अपना अलहदा घर बार था। अब वो दोनों के साथ मुश्किल तो नहीं रह सकती थी। अलबत्ता वो हारून की निस्बत फारिया को ज़्यादा समझाती बुझाती तो वो सोच में पड़ जाती। लाशौरी तौर पर हारून का मुवाजना आपा के शोहर से करती, जितनी ठंडी मीठी तबीयत के मालिक आपा खुद थी। इनसे भी ज़्यादा पुरसुकून शख्सियत के मालिक इनके मियाँ थे। खमोश खमोश से धीमा धीमा सा मुस्कुराने वाले, नरम हो एजाज भाई, जबकि गुस्सावर और अफरा तफरी मचाने वाला हारून। यूं एक एक करके 3 महीने गुजर गए और रमज़ान का मुकद्दस महीना आ पहुंचा। रहमतों बरकतों और फजीलतों वाला मुकद्दस महीना। साया फगन हो रहा था। फारिया पक्की रोज़ादार थी, मगर हारून कुछ आनाकानी कर जाता। आपा ने फ़ोन करके फारिया को ज़रूरी हदायत दी और साथ ही मुलाजम के हाथ ढेर सारे समोसे और कबाब वगैरह फ्रीज करने के लिए भेज दिए, ताकि अफ्तारी में दोनों के काम आ सके। फारिया ने भी इनकी हदायत पर अमल पैरा होते हुए पहली सहरी के लिए दोपहर ने ही आटा गूंद कर फ्रीज में रख लिया, ताकि ख़राब ना हो जाए। राता था सोते वक्त निकाल कर नीचे फ्रिज में रख देगी। रात को भी हारून से कहा था कि 2 घंटे पहले का अलार्म लगा दे, ताकि सुकून से सहरी कर सके। अब या तो मोबाइल में कोई मसला था या फिर हारून से ही गलती हुई। अलार्म सहरी बंद होने से 20 मिनट पहले बजा। फारिया ने दौड़कर फ्रिज का दरवाज़ा खोला। वो आटे का प्याला फ्रिज में से निकालना भूल गई। अब वो पत्थर बना हुआ था। डबल रोटी का चंद स्लाइस मौजूद थे। दोनों ने लशम पशम रोज़ा रखा। ना काफ़ी खाना खाया, इसलिए सारा दिन नकाहत महसूस होती रही। फारिया अलहदा से कुछ पका ना सकी। आपा के समोसे और कबाब ही का काम आए। राशन भी तकरीबन ख़त्म था। अगले दिन इसने लिस्ट बना कर दी, मगर हारून बिस्तर से ही ना उठा। यार, रोज़ के रोज़ हस्बे ज़रूरत ले आया करूँगा, तुमसे इकट्ठा इतना सामान कहाँ संभाला जाएगा। यूँ एक एक करके आधे रोज़ गुजर गए, मगर अभी ईद की तैयारी अधूरी पड़ी थी। इसने पूरा घर साफ करवाना था। बेडशीटें, पर्दे, कवर वगैरह नए खरीदने थे। हारून अपने कपड़े सिलने दे चुका था, मगर इसने अभी तक अपने डिज़ाइन करने थे। वो इस मामले में बहुत मुश्किल पसंद वाक़या हुई थी। इस दिन वो फ़ोन पर अपनी दोस्त के साथ मसरूफ़ थी। जब हारून उजरत में घर में दाखिल हुआ, शायद कुछ कहना चाह रहा था। इसने हाथ के इशारे से बताया कि वो अभी ज़रूरी बात कर रही है। हाँ ज़ारा, तुम क्या कह रही थी कि आजकल सवाई सलोन के सूट के साथ शेफोन का दुपट्टा फैशन में है। ठीक है, मैं भी कल मार्केट जाऊंगी। और क्या तुम्हारी 2-3 लिपस्टिक ख़त्म हो गई हैं? इनको फेंकना मत। मैं तो इनको मिक्स करके नया शेड बना लेती हूँ। 2 कहीं से भी नहीं मिलता। बिल्कुल नया और अनोखा शेड बनता है। बस किसी से जिक्र ना करना। यार, मेरी तमाम जीन्स की पैंट्स धोने वाली ही पड़ी हैं। मैं कल दफ्तर क्या पहन कर जाऊँगा। हारून भी सही सब्र ना कर सका। उसने भी फ़ोन बंद करके तशवीश से इसकी तरफ देखा। अच्छा, मैं कुछ करती हूँ। दरअसल कई रोज़ कपड़े धोने वाली नहीं आई। इसने अपने तो 2-4 लान के सूट धो लिए थे, मगर हारून के भारी भरकम पैंट्स धोने की हिम्मत ना थी। मगर अब कुछ तो करना था। नाचार इसने वॉशिंग मशीन खींची, भर कर सर्फ डाला और खूंटी से लटकी हुई 2 पैंटें बगैर सोचे समझे मशीन में ठोंक दी। थोड़ी देर के बाद इसको खंगालने बैठी तो एक की जेब भारी लगी। हाथ डाला तो ये क्या, हारून का मोबाइल बरामद हुआ। उफ, मेरे खुदाया, इसने अपना सर पीट लिया।
وہ جیبیں چیک کرنا بھول گئی تھی۔ ہارون کسی کام سے گیا تھا۔ جب اندر آیا تو وہ سامنے کھڑی سرف اور صابن سے نہایا ہوا نیا نکور قیمتی موبائل ہاتھوں میں تھامے گمسم بیٹھی تھی۔ یہ کیا کیا؟ وہ تو دم غصے سے دنگ رہ گیا۔ سوری ہارون، یہ غلطی سے مشین میں۔ کیا احمق عورت، تم نے اس کو مشین میں ڈال دیا؟ اس کا سکتا ٹوٹا تو وہ پھٹ پڑا۔ پھوڑ جاہل انگور گنوار۔ اس نے بتھیری معذرت کرنے کی کوشش کی مگر وہ کچھ نہیں سن رہا تھا۔ اس نے ایڈوانس سیلری لے کر وہ موبائل خریدا تھا۔ گھر کا بجٹ آج کل ویسے بھی محدود سا تھا۔ باپ کے علاج پر وہاں بہت خرچہ ہو رہا تھا، اس لیے اب وہ بھائی سے پیسے نہیں منگوانا چاہتا تھا۔